इन गॉड वी ट्रस्ट, खुदा पर हम ईमान रखते हैं। ये लफ्ज अमेरिकन डॉलर्स $1 से लेकर $100 तक, अगर आपके पास सारे डॉलर हैं चेक करें, 1 से लेकर $100 सब पर लिखा है इन गॉड वी ट्रस्ट, खुदावंद पर ईमान रखते हैं। और इसका देखें सिला, ये सारा सिस्टम जिस जगह पे आप बैठे हैं, अमेरिका का सब कुछ सिस्टम जो है ये बाइबल मुकद्दस में से लिया गया है और उसी पे चल रहा है। इन गॉड वी ट्रस्ट, साम 112 उसकी 7 वर्स है। वो बुरी खबर से ना डरेगा। कौन? जो खुदावंद पर भरोसा रखता है बुरी खबर से नहीं डरता। उसकी रीजन क्या है? वर्स देन वर्स मौत आएगी, तो मौत, मरना मसीह, जीना नफा। मौत से भी नहीं वो डरते घबराते। क्या है? आपको इसलिए थोड़ा पैदा किया था कि तुसी 500 साल जिंदा रहना है। रेडी रहें हर वक्त। अगर रेडी हैं कोई खौफ नहीं है। इन गॉड वी ट्रस्ट, वो बुरी खबर से ना डरेगा। खुदावंद पर तवक्कल करने से उसका दिल कायम है। ही विल नॉट फियर बैड न्यूज, हिज हार्ट इज अनशेकन सिंस ही ट्रस्ट इन द लॉर्ड। अगर वो खुदावंद पर हमारा ईमान है, देन फियर इज नॉट आवर फ्यूचर। अगर हम खुदा पर ईमान रखने वाले हैं, हम क्रिश्चियंस अपने आप को ये कहते हैं, हम उसी यहोवा पर ईमान रखते हैं जो इब्राहिम, इसहाक, याकूब का खुदा है, देन फियर इज नॉट आवर फ्यूचर। Psalm 56 वर्स 3 and 4, जिस वक्त मुझे डर लगेगा मैं तुझ पर तवक्कल करूंगा। Whenever I am afraid, I will trust in you. डर लग सकता है, ह्यूमन है, लेकिन खुदावंद पर, मेरा फख्र खुदा पर और उसके कलाम पर है। इन गॉड whose word I speak, जिसका कलाम मेरे अंदर है, जिसकी प्रस्तश मैं करती हूँ, जिसकी इबादत मैं करती हूँ, जिसकी वर्शिप मैं करती हूँ, उसका कलाम, मेरा फख्र खुदा पर है और उसके कलाम पर। मेरा तवक्कल खुदावंद पर है, मैं डरने का नहीं, बशर मेरा क्या कर सकता है। इन गॉड आई ट्रस्ट। ये पैसों पे लिखा हुआ है, रोज आप यूज करते हैं, कभी उसको पढ़ के भी देखेंगे। वैसे ज्यादा यूज ही करते हैं, पढ़ते पुढ़ते को निकलते कीले है, पढ़ कर तो देखें। ये जो किया गया है काम, ये खुदा की तरफ से हुआ है। मेरा तवक्कल खुदा पर है, मैं डरने का नहीं। इन गॉड आई ट्रस्ट, आई शैल नॉट बी अफ्रेड। दूसरा तिमुथियुस 1:7 में लिखा है, क्योंकि खुदा ने हमें दहशत की रूह नहीं बल्कि कुदरत, मोहब्बत और तरबियत की रूह दी है। उसने तो रूह ये नहीं दी कि मैं और आप डरते फिरें। आई वॉन्ट ऑल माई चर्च बोल्ड लाइक मी इन ऑल एरियाज। वजह, फियर नॉट, एंड फियर इज नॉट आवर फ्यूचर। और यहां पे हम एक शख्स का देखते हैं कि किसको दहशत की नहीं, मोहब्बत की, कुदरत की, तरबियत की रूह दी गई है। और ये बात हम डैनियल चैप्टर 6 21-23 वर्स में देखते हैं। तब दानियल बादशाह से कहा कि ऐ बादशाह, अब तक जीता रहे, मेरे खुदा ने अपने फरिश्ता को भेजा और शेरों के मुंह बंद कर दिए और उन्होंने मुझे जरर नहीं पहुंचाया, क्योंकि मैं उसके हजूर बेगुनाह साबित हुआ और तेरे हजूर भी। आई हैव बीन फाउंड इनोसेंट इन हिज साइट। अब ये हुक्म जो है ये गवर्नमेंट की तरफ से है, फिर भी ये इनोसेंट कैसे? कभी बार हम कहते हैं ये रूल है, रेगुलेशन है, कानून है, पर जहां पर कलाम का कानून है मेरे अजीजों, फिर आपने वहां पे खड़े होना, चाहे ये लॉज है या कुछ भी है। इसीलिए आपकी गर्दन नहीं उड़ाई जाएगी। कलाम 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 में जो कुछ लिखा है वैसे चलने के लिए। और ए बादशाह, मैंने खता नहीं की। बस बादशाह नहायत शादमान हुआ और हुक्म दिया
کہ دانیل کو اس ماند سے نکالیں. بس دانیل اس ماند سے نکالا گیا اور معلوم ہوا کہ اسے کچھ ضرر نہیں پہنچا، کیونکہ اس نے اپنے خدا پر توکل کیا تھا. یہ نوٹ، یہ روپے، یہ ڈالر جب کریٹ کیے گئے ہوں گے، خداوند کا روح اس شخص میں آیا ہوگا کہ اس کے اوپر یہ لکھ، آنے والے دنوں میں یہی یونائٹڈ اسٹیٹ پوری دنیا پہ راج کرنے والا ہے. دانیل میں مقدس الہوں کی روح تھی، فضل روح، اور اس سے خواب کی تعبیر کرنے کی خدا نے حکمت دی تھی. جب اس نے تعبیر کی ہے تو تیسرے درجے کا یہ سربراہ حاکم بنایا گیا. لیکن ایک دن کیا ہوتا ہے کہ جتنے وزیر ہیں، حاکم، ناظم، مشیر، سردار، انہوں نے مشورہ کیا کہ یہ دانیل جو ہے یہ کوئی بھی بات کرتا ہے یہ دوسروں سے الگ ہے. یہ دانیل جو ہے بادشاہ کی نظر میں فیورٹ بنتا جا رہا ہے، اس لیے ہم کچھ اور نہیں کریں گے، ہم یہ کہیں گے کہ کیا حسب معمول جو ناظم ہے 30 دن تک صرف اور صرف اگر سجدہ کرنا ہے تو دارا بادشاہ کو کیا جائے. دارا بادشاہ اس وقت کا حاکم تھا، اور ان سارے مشیروں نے، وزیروں نے مشورہ کیا کہ چونکہ بادشاہ کو پسند آئے گا کہ اسے سارے سجدہ کر رہے ہیں، اس لیے یہ حکم جاری کیا گیا کہ 30 دن، 1 مہینے تک اگر سجدہ کیا جائے تو صرف دارا بادشاہ کو سجدہ کیا جائے. لیکن میرے عزیزو، دانیل کا اپنا خدا تھا. دانیل کا خدا یہوہ خدا تھا. دانیل نے یہ شریعت کی کتاب اپنے اندر لکھی ہوئی تھی. ویسے بھی جوش کلچر میں 12 سال کی عمر تک لڑکی اور لڑکا جو ہے ان کو اپنی کتاب کا پتہ ہے. میں افسوس سے کہنا چاہتا ہوں کہ جو کرسچن ہیں، نہ ماں باپ اس پہ کام کر رہے ہیں، نہ خود بچوں کو لے کر آتے ہیں. ان کے بچے آلریڈی جب تک ٹین ایج ہوتے ہیں ان کو اپنے کلام کا پتہ ہے. میرے عزیزو، یہ دانیل شروع سے ٹرینڈ تھا کہ خدا کی کیسے آنر کرنی ہے. اس کی ماں نے، اس کے باپ نے اسے گھر میں ٹرینڈ کیا تھا کہ کیسے خدا کو عزت دینی ہے، کیسے آنر کرنا ہے. جب یہ حکم آیا کہ 30 دن تک بادشاہ کو صرف سجدہ کیا جائے تو میرے عزیزو، دانیل ہیکل میں جہاں تھی اپنی ونڈو کو کھولتا اور جس طرف کو ہیکل تھی اپنے یہوہ خدا سے حسب معمول 3 بار دعا کرتا تھا اور کہتا تھا، اے خداوند تو میرے ساتھ ہے، تیرا کلام کہتا ہے میں تیرے ساتھ ہوں، تیرا کلام کہتا ہے خوف نہ کھا، تیرا کلام کہتا ہے میں تیری مدد کروں گا. آج یہ حکم جاری ہوا ہے جس پہ سگنیچر ہو چکے ہیں، لیکن میں اگر سجدہ کروں گا تو صرف اور صرف تجھے کروں گا، میں اس بادشاہ کو سجدہ نہیں کروں گا. اس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا اور اسے شیروں کی ماند میں ڈال دیا گیا. زوردار تالیاں بجائیں گے. اس نے انکار کیا ہے، میں نے سجدہ نہیں کرنا، اور جب نہیں کیا تو حکم کے مطابق اسے شیروں کی ماند میں ڈال دیا گیا. اور میرے عزیزو، شیروں کو بھوکا رکھا جاتا تھا. شیر اٹیک کر کے چیر پھاڑ کے ہڈیاں توڑ دیتے تھے. لیکن اس نے یہ پڑھا ہوگا، شریعت کی یہ کتاب، مجھے اور آپ کو فیئر سے، خوف سے نکلنا ہے. اس کتاب کو پڑھنا شروع کیجئے گا. اور دانیل جب دعا کرتا ہے شیروں کی ماند میں ڈالا جاتا ہے، اور لکھا کیا ہے، بادشاہ اب تک جیتا رہے، میرے خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیجا اور شیروں کے منہ بند کر دیے. My God sent his angel. یہ شریعت کی کتاب جب اندر آ جائے گی تو پھر دیکھنا پہ مجھے تو وہ پہلے بھی آپ کے میرے ساتھ کرتا ہے، لیکن جب اس مائنڈ کے ساتھ ہم زندگی گزاریں گے
کہ کچھ بھی ہوگا خدا میری مدد کرے گا، تو پھر آٹومیٹکلی آپ کے سوچنے سے پہلے فرشتگان آپ کی مدد کے لیے موجود ہوں گے۔